أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد محترم ناظرین اکرام, آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ولیمے سے متعلق. ولیمہ کس طرح ہو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے ولیمہ کیا, ولیمے کی شرعی حیثیت کیا ہے. دیکھیے, ولیمہ سنت ہے, نہ تو یہ فرض ہے نہ یہ واجب ہے. ایک آدمی کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک عورت نکاح کے ذریعے اس کو عطا کی, ایک بڑی نعمت ہے. اس کے شکرانے کے طور پر آدمی دعوت کرتا ہے جس کو ولیمہ کہا جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ولیمے کیے ہیں, اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو بھی اس کی ترغیب دی ہے. خود اگر ہم غور و فکر کریں تو جس طرح اس وقت ہمارے معاشرے میں جو ولیمے رائج ہیں, وہ یقیناً قابل غور و فکر ہیں کہ کیا یہی ولیمہ ہے, یا اسی طریقے سے جو ہم پیسوں کی بربادی کر رہے ہیں اس کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی, ایک بیوی ہے جو ان کا ولیمہ کیا ہے, وہ دو مد جو سے کیا ہے, جو موجودہ دور کے اعتبار سے 1 کلو 575 گرام جو ہوتا ہے. 1 کلو 575 گرام جو ہوتا ہے, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ولیمے میں لوگوں کو کھلایا ہے. اس طرح آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنا ولیمہ کیا ہے. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا, اور آپ نے اس نکاح کے عوض میں جو ولیمہ کیا ہے وہ کچھ اس طریقے سے تھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ لوگوں اپنا ایک دسترخوان بچھا دو, اور دسترخوان جیسے ہی بچھایا گیا, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ لوگوں کے درمیان اعلان کر دو جس کے پاس جو کچھ موجود ہے وہ لے کر کے آ جائے. تمام تر صحابہ جس کے پاس جو کچھ موجود تھا وہ لے کر کے آ گئے. کسی کے پاس گھی تھا تو وہ گھی لے کر کے آ گیا, کسی کے پاس کھجور تھی تو وہ کھجور لے کر کے آ گیا, کسی کے پاس پنیر تھا تو وہ پنیر لے کر کے آ گیا, کسی کے پاس ستو تھا تو وہ ستو لے کر کے آ گیا, اور وہ سارا کا سارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ملوا دیا. وہ سارا ایک جگہ ملا دیا گیا, اور ملانے کے بعد لوگوں کو دسترخوان پر بٹھا کر کے اس کو کھلا دیا, اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ کھاؤ, یہ تمہارے نبی کا ولیمہ ہے. یعنی وہ لانے والے بھی خود جو لوگ کھا رہے تھے وہ اپنے گھر سے کھانا لے کر کے آئے تھے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی جو کچھ تھا آپ نے وہ بھی ملا دیا, اور سب کو فرمایا کہ کھاؤ, یہ تمہارے نبی کا ولیمہ ہے. تو ولیمے کے لیے یہ بھی کوئی ضروری نہیں ہے کہ باقاعدہ مرغ مسلم ہوں, 10-10 طرح کے 20-20 طرح کے کھانے ہوں, اور جس طرح ہمارے ہاں اس وقت کھانے کا رواج ہے کہ کھڑے ہو کر کے کھانا, یا اکلون کما تأکل الانعام, ایسے کھاتے ہیں جیسے جانور کھاتے ہیں. قرآن کہتا ہے کہ جانوروں کی طرح کھانا ہے یہ کھڑے ہو کر کے کھانا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی بیوی حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نکاح ہوا ہے اس کے عوض جو ولیمہ ہوا ہے وہ سب سے بڑا ولیمہ ہے. اور سب سے بڑا ولیمہ وہ کس طرح ہوا ہے, وہ اس طرح ہوا ہے کہ باقاعدہ ایک بکری ذبح کی گئی, روٹیاں پکائی گئیں, اور ایک بکری ذبح کر کے لوگوں کو کھلایا گیا. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا ولیمہ ہے کہ آپ نے ایک بکری ذبح کر کے لوگوں کو کھلائی ہے. ولیمے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ بہت سارے لوگوں کو بلایا جائے, اور فلاں فارم ہاؤس میں کیا جائے, فلاں جگہ کیا جائے, یہ بھی کھانا ہو وہ بھی کھانا ہو, یہ تمام تر چیزیں نہیں ہیں. بس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولی ولو بشات
तुम वलीमा करो अगरचे एक ही बकरी से हो। बहरहाल चूँकि ये बरकत की चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें बरकत रखी है, लेकिन वलीमे के नाम पर भेजा तबाही और वलीमे के नाम पर भेजा इसराफ और वलीमे के नाम पर फजूल खर्ची और वलीमे के नाम पर नई नई तरह की चीज़ें, इस ये शरीयत इस्लामिया के अंदर काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि ये सब फजूल खर्ची है और फजूल खर्ची करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता है। तो वलीमा इस तरह किया जाए कि जिसकी जितनी हैसियत है अपनी हैसियत के मुताबिक कर लें, बस ये ज़रूरी नहीं है कि मैं उसके लिए बाकायदा कर्ज लूँ, बाकायदा मेरी हैसियत 5 लोगों को खिलाने की है और मैं 50 लोगों को कर्ज लेकर के खिलाऊं, तो इसकी शरीयत में इजाज़त नहीं है। और नामो नमूद के लिए भी ना हो, सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने के लिए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने के लिए इस अमल को किया जाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जहां वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा।